सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मदीने मुनव्वरा में किसी यहूदिया का बच्चा रोता है तो हुजूर नमाज मुख्तसर करके उसके घर तक जाते हैं और अपने घर का चिराग उसके घर में दे आते हैं। यहाँ किसी यहूदिया का बच्चा बंबई में नहीं रो रहा है, बल्कि मुसलमानों के बच्चे रो रहे हैं। और जैसे जैसे ईद करीब आएगी, सेठों की खुशियां बढ़ती जाएगी और गरीबों का टेंशन बढ़ता जाएगा, इसलिए कि गरीबों को उनके बच्चे मजबूर करेंगे, अम्मी मेरे कपड़े कहाँ हैं, मेरे दोस्तों के तो कपड़े आ गए, मेरे कपड़े कहाँ हैं। और वो बच्चे, एक बर्तन झाड़ू करने वाली माँ का बच्चा उसका दामन पकड़ करके कपड़े का मुतालबा कर रहा होगा, जूतों का मुतालबा कर रहा होगा, खिलौनों का मुतालबा कर रहा होगा, चश्मे का मुतालबा कर रहा होगा, और वो माँ अपने बच्चे को तसल्ली दे रही होंगी, ठीक है बेटा हम इंतजाम कर लेंगे, ठीक है बेटा हम इंतजाम कर लेंगे। उन आंसुओं को पोंछने के लिए कौन जाता है? उन आंसुओं को पोंछने के लिए कौन जाता है? उनके रोने का एहसास किसे? जो लोग गुर्बत की चक्की में पिसते हैं, ईद आती है तो गोया उनके लिए एक टेंशन आता है कि बच्चों के लिए इंतजाम कहां से करेंगे। और मेरी कौम का हाल ये है, मालदार लोग एक एक ईद के मौके पर 5-5, 10-10, 15-15 ड्रेस बनाते हैं। ईद आने से पहले गाड़ियां बुक होती है, होटलें बुक होती है कि हमें पिकनिक करने के लिए फला जगह और फला जगह जाना है। मैं तुमसे पूछता हूं, फिर तुम ये उम्मीद करते हो कि जिब्रील आके तुमसे मुसाफा करे? जिस कौम के बच्चे, गरीबों के बच्चे घरों में सिसकियां ले रहे हो और हम मस्जिदों के अंदर सजदे कर रहे हो, शबे कद्र का मफहूम क्या है? फरिश्ते किसे ढूंढने आते? मुझे और आपको नहीं। वो जो गरीबों की गुर्बत का एहसास करके उनकी जरूरतें पूरी कर रहे होते, उनके लिए आते। क्योंकि मुफस्सिरीन लिख रहे हैं कि जिब्रील अमीन कहते हैं अल्लाह हम उनकी ज़ियारत करना चाहते जो हमसे बेहतर इबादत करते हैं। और फरिश्तों से बेहतर इबादत वो है जो कौम की जरूरत है, मखलूक की जरूरत है। हमने तो पूरा शबे कद्र का मामला सजदों को इसके सुपुर्द कर दिया, दुआ के सुपुर्द कर दिया। मुमकिन है मेरे जुमले किसी को तल्ख लग रहे होंगे, मैं कोई अजीब बात नहीं कर रहा हूं, मैं 1400 साला जो जखीरा है तफासिर का वो पेश कर रहा हूं। अपने मजहब का हाल तो ये है कि किसी भूखे के सामने तुम क्या गिज़ा खाकर के आए हो उसका तस्करा न करो, इसलिए कि अगर तुम अच्छी गिज़ा किसी भूखे के सामने बयान करोगे, उसको अपनी गुर्बत की वजह से उसका दिल टूट गया तो अल्लाह की बारगाह में तुम्हें जवाब देना हो। अल्लाह के प्यारे हबीब गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर गरीबों की बस्ती में रहते हो तो छिलके वाले फल छुपा कर लाया करो और उन छिलकों को दूर ले जाकर के फेंका करो, क्योंकि अगर तुमने छिलके किसी गरीब के आंगन के करीब फेंक दिए और बच्चे ने अपने माँ बाप से उस फल का मुतालबा किया और वो न दे सके और उनको अपनी गुर्बत याद आ गई, तो अल्लाह उसके बारे में भी तुमसे सवाल फरमाएगा। बड़ी कमनसीबी हमारी है कि हम इल्म से कोसों दूर हैं, कुरान की गहराई में उतर करके आयतों को समझने से दूर है। हमने तो सब यही समझ लिया है कि इबादत का मफहूम सिर्फ सजदे, इबादत का मफहूम सिर्फ रुकू। मैं मुनकिर नहीं हूं, सुजूद इबादत की जान है, मेरा इनकार नहीं है। लेकिन शबे कद्र में किन लोगों से फरिश्ते मुसाफा करते हैं? वो उन लोगों से करते हैं जो अपनी जरूरत को दूसरों की जरूरत पे कुर्बान कर देते हैं। आज हमारे अंदर ये जज्बा नहीं है, बल्कि आज तो कौम का हाल ये है कि सबसे ज्यादा फायदा मेरा होना चाहिए, सबसे ज्यादा खुशियां मुझे मिलनी चाहिए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिन खुशियों में गरीबों को याद न किया जाए वो खुशी इंसान के लिए अजाब बन सकती है। हम किस ईद की तैयारी करने जा रहे हैं? 5 दिन के 7 दिन के बाद ईद आने वाली, हम किस ईद की तैयारी करने जा रहे हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि हम ईद के बहाने अपने लिए सर पे अजाब ओढ़ने वाले?
اگر ہم نے اللہ کی مخلوق کا خیال نہیں کیا، سب کچھ صرف اپنے لیے کیا، تو یہ عید کہیں وعید تو نہیں ہو جائے گی، یہ عید کہیں ہمارے لیے عذاب جان تو نہیں بن جائے گی۔ ہمیں احساس نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے اصل عبادت کی جان کیا ہے۔ ڈاکٹر اقبال نے اسی لیے تو کہا تھا، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے کربو بیان۔ بچہ یہودی کا رو رہا ہے، مصطفیٰ جان رحمت بے چین ہو رہے، یہاں تو سینکڑوں کی آنکھوں میں آنسو ہے، ہم بے چین ہوتے ہی نہیں۔ کیوں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے ایمان کا طوطا اڑ گیا؟ اللہ نہ کرے کہ ہم منافق تو نہیں ہو گئے، ہمارے اندر نفاق تو نہیں پیدا ہو گیا؟ کیونکہ اللہ کے حبیب غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن ایک جان کی طرح ہے، مومن ایک جان کی طرح ہے، ایک جسم کی طرح ہے۔ مومن ایک جسم جان کی طرح ہے۔ پیر میں کانٹا چبھتا ہے، بولو آنکھ کو تکلیف ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ ہاتھ حرکت میں آتا ہے کہ نہیں آتا؟ لیکن افسوس ہے مجھے مسلمانوں پر، میرے آقا نے فرمایا اگر تم دوسروں کی تکلیف محسوس نہیں کرتے تو احتساب کرو کہیں تمہارا ایمان تو نہیں چلا گیا، کیونکہ جب تک کہ جسم میں جان ہوگی، پیر میں کانٹا چبھے گا تو آنکھ ضرور روئے گی، ہاتھ حرکت میں ضرور آئے گا، اور وہ دماغ ہاتھ کو حکم ضرور دے گا کہ یہ پیر سے کانٹا نکال۔ بولو کبھی آنکھ نے یہ کہا کہ پیر میں کانٹا چبھا، میرے اندر تو کوئی کانٹا نہیں چبھا، مجھے رونے کی ضرورت کیا ہے؟ ہاتھ یہ کہے گا کانٹا تو پیر میں چبھا ہے، مجھے حرکت میں آنے کی ضرورت کیا ہے؟ دماغ یہ کہے گا کانٹا تو پیر میں چبھا ہے، مجھے بے چین ہونے کی ضرورت کیا ہے؟ کبھی نہیں، جب تک زندگی ہے کبھی یہ نہیں ہوگا۔ ایک عضو کو تکلیف ہوگی، پورا جسم بے قرار ہو جائے گا، بلا تشبیہ بلا تمثیل۔ ایک مسلمان کو تکلیف ہوگی، سارے مسلمان بے قرار ہو جائیں گے، اور جو بے قرار نہیں ہوتے انہیں اپنے ایمان کا احتساب کرنا چاہیے۔ ماہ رمضان شریف میں جو اب بھی گیم کھیلتے بیٹھے ہیں، اس کا مطلب وہ بے قرار نہیں ہے۔ ماہ رمضان شریف میں جو واٹس ایپ پر لگے ہوئے ہیں، اس کا مطلب وہ بے قرار نہیں ہے۔ ماہ رمضان میں جو انٹرنیٹ پر اب بھی اپنا وقت برباد کر رہے ہیں، اس کا مطلب وہ بے قرار نہیں ہے۔ کیوں بے قرار نہیں ہے؟ کیونکہ بے قراری کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ سحری میں 4-5 ڈش ان کے سامنے رکھی ہوئی ہے، افطار کے اندر پورا دسترخوان بھرا ہوا ہے، عید کے کپڑے انہوں نے ٹیلر کے یہاں ڈال دیے ہیں، کچھ کے تو آ کر کے تجوری کی زینت بھی بن گئے ہیں، جیبیں بھری ہوئی ہے، تجوریاں بھری ہوئی ہے، بینکیں بھری ہوئی ہے۔ اس لیے بے قرار ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اگر ہم واقعی کامل مومن ہوتے تو ہم بے قرار ہوتے، انٹرنیٹ پر نہ بیٹھتے۔ کہا اب بے قراری کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ شام والوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ہمیں چین سے بیٹھنے کیسے دیتا؟ ملک شام میں مسلمانوں کی گردن پہ چھری چل رہی ہے، ہم انٹرنیٹ پر بیٹھے ہیں، ہمیں ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ عراق کی سرزمین پر جو نوجوان بیٹیاں بیوہ ہو چکی ہیں، ان کی عید کیسے ہوگی ذرا سوچو تو صحیح۔ ان کے یتیموں کے لیے کپڑوں کا انتظام نہیں ہوگا تو ان کی عید کیسے ہوگی؟ نہیں پہنچا سکتے تو کیا ان کے لیے افطار میں ہاتھ اٹھا کر دعا بھی نہیں کر سکتے؟ جس وقت اپنے منہ میں ایک سے ایک فروٹ کا لقمہ ڈالتے ہیں، کیا ان روزہ داروں کی افطاری ہمیں یاد آتی ہے جو بیت المقدس کے اندر گرم پانی پر افطار کر رہے ہیں؟ مجھے ذرا بتاؤ تو صحیح، مسلمان کس لیے آیا تھا زمین پر؟ کیا ہو گیا اسے؟ یہ روکھے سوکھے سجدے ہمیں مغفرت کی طرف نہیں لے جا سکتے، اس لیے کہ ہماری پیدائش کا مقصد کچھ اور ہے۔ ہمارے اندر سے احساس ختم ہو گیا، رہنمائی کرنے والے صحیح سمت و رہنمائی نہیں کر رہے ہیں۔ اور سن لو، کیا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا تھا کہ جو پیٹ بھر کر کے سو جائے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو تو وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا؟ پڑوسی سے مراد صرف دیوار میں بازو والا پڑوسی نہیں، بلکہ پڑوسی سے مراد یہ تھا، پہلا پڑوسی تو دیوار والا تھا، دوسرا پڑوسی ایک محلے کا دوسرے محلے والا تھا، تیسرا پڑوسی ایک شہر کا دوسرے شہر والا تھا، چوتھا پڑوسی ایک ملک کا دوسرا ملک تھا۔ ہم نے کبھی احساس کیا؟ اتنے آنسوؤں کی بستی ہے، آنسوؤں کے شہر ہے، آنسوؤں کے ملک ہے، احساس نہیں۔ ہم نے تو افطار اور سحری کا وقت چٹکلوں کی نظر کر دیا ہے۔
ہم نے تو افطار اور سحری کا وقت انٹرنیٹ اور موبائل کی نظر کر دیا ہے. ہم نے تو افطار اور سحری کا وقت دوستوں کی نظر کر دیا ہے. کاش کہ ہمیں احساس ہوتا ہم ماہ رمضان شریف کی قدر کرتے اور لوگوں کے آنسوؤں کو خشک کرنے کی کوشش کرتے. یاد رکھنا اگر تم نے دوسروں کے آنسوؤں کو نہ پوچھا تو اللہ نہ کرے کہیں ایک دن آپ کی آنکھ میں آنسو نہ آ جائے. جو دوسروں کے آنسو پوچھتے ہیں مصیبت کی آنسو ان کی آنکھوں میں کبھی نہیں آتے، اور جو دوسروں کے آنسو نہیں پوچھتے ایک دن ان کی آنکھوں میں بھی مصیبت کی آنسو آتے ہیں.